वेलकम बैक वंस अगेन। अब आपको बताएं कि कोयटा में मरी कबीले के 3 अफराद के कत्ल के खिलाफ धरना जारी है। कत्ल में नामजद सूबाई वजीर सरदार अब्दुल रहमान केतरान को हिरासत में ले लिया गया है। खान मोहम्मद मरी के खानदान के दीगर 5 अफराद को कोहलू और दुक्की से बाजियाब करवा लिया गया है। पहले बात करेंगे अपने नुमाइंदे मोहम्मद आतिफ से, उनसे डिटेल्स लेते हैं, फिर इस पर मजीद डिस्कशन करेंगे। आतिफ बताएगा क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, मरी कबीले के तीन अफराद का कत्ल जो है ये इसके खिलाफ धरना जारी है। आज तीसरा रोज़ है जो ये धरना जारी है। इस धरने के नतीजे में सूरत हाल काफ़ी तब्दील हो चुकी है। गुज़िश्ता रोज़ जो है रात को सरदार अब्दुल रहमान केतरान जिन्हें इस कत्ल में नामजद किया गया था, मरी कबीले के अफराद और जो कत्ल होने वाले अफराद हैं उनके लवाहिकीन की जानिब से उनके बारे में बताया जा रहा है कि उन्होंने रज़ाकाराना तौर पर जाके CCP ऑफिस में जो है गिरफ्तारी दी है। और इसके साथ साथ जो है पुलिस और लेविस की जानिब से भी जो मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ की गई, जिसके नतीजे में जो खान मोहम्मद मरी जिनके ये बढ़ने वाले जो बच्चे थे, 2 और 1 बेटी शामिल है, उनकी अहलिया और 2 बेटों और 1 बेटी को जो है बाजियाब करवा लिया गया है। 2 बेटे जो है बारखान के इलाके दुक्की के इलाके नाना साहब से जो है बाजियाब करवाए गए हैं, जबकि 3 अफराद को जो है जिनमें खान मोहम्मद मरी की अहलिया गरा खातून भी शामिल है और 2 बेटे शामिल हैं, उनको कोहलू से बाजियाब करवाया गया है। इन्वेस्टिगेशन के लिए IG पुलिस बलूचिस्तान की सरबराही में खुसूसी कमेटी तश्कील दी गई है, जिसमें कमांडेंट बलूचिस्तान कांस्टेबलरी, DIG कोयटा और SP इन्वेस्टिगेशन कोयटा शामिल हैं। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज़ जरगा भी हुआ था कोयटा में। खान कल्लात के जो भाई हैं उनकी सरबराही में जरगा भी हुआ था, जिसमें ये फैसला किया गया था कि अगर सूबाई हुकूमत जो है फौरी तौर पर जो मुतासरीन है उनको इंसाफ फराहम नहीं करती है तो वो आके जो है इसके धरने का हिस्सा बन जाएंगे और उस वक्त तक जो है वो इस धरने का हिस्सा बने रहेंगे जब तक जो है सूबाई हुकूमत मुतासरीन को इंसाफ फराहम नहीं करती है। बड़ी बात इसमें यह है कि जो उनको जो सूबाई वजीर सरदार अब्दुल रहमान केतरान जो है उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और इस वक्त जो है वो इन्वेस्टिगेशन का सिलसिला भी जारी है, तहकीकात भी जारी है। आप हमें अपडेट कर रहे थे, तो ये सारी सिचुएशन है। अब्दुल रहमान केतरान के जो बेटे हैं, जिनके साहिबजादे हैं, जिनका नाम है इनाम, उन्होंने अपने वालिद साहब के अगेंस्ट बयान दिए। मैं चाह रही हूँ कि जरा बयान सुनवा दें, फिर इस पर हम मजीद डिस्कशन करते हैं। हर फोरम पे आके ये क्लैरिफाई करने के लिए, सफाई देने के लिए तैयार हूं कि मैं किसी भी तरह से, किसी भी तरीके से इस मामले में इन्वॉल्व नहीं हूं, और अगर वाकई में इन्वॉल्व होता तो मैं इस मामले को कभी भी हाईलाइट ना करता। ये मैं आज से नहीं, बहुत अरसा पहले से मैं इस मामले को हाईलाइट कर रहा हूँ। जब से ये बंदे सरदार अब्दुल रहमान की कैद में हैं, उसकी खातिर तवाज़ो इसके घर में हर खितरान के, हर वडेरे, हर मुहज़िब बंदे ने इनको काम करते हुए सरदार अब्दुल रहमान खितरान के घर में देखा है। और उस चीज़ का जीता जागता सबूत जो कल मैंने पिक्चर्स अपलोड किए हैं, आपकी छोटी बच्ची को उसका छोटा बेटा सतार उठा के घूम रहा है उसकी खातिर, तो आप इसको कैसे, अब्दुल रहमान आप मुझे बताओ, आप इस चीज़ का जवाब कैसे दोगे? ठीक है, अब्दुल रहमान केतरान के जो साहिबजादे हैं इनाम केतरान, ये उनका बयान था जो कि हमने आपको सुनवाया है। अब इसी पर बात करने के लिए बाबर यूसुफजई, कोऑर्डिनेटर चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। बेहद शुक्रिया बाबर यूसुफजई साहब वक्त देने के लिए। प्लीज़ मुझे बताएगा, अब्दुल रहमान केतरान की गिरफ्तारी हो गई है, अब आगे मजीद क्या फर्दर हम देख सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं समा न्यूज़ का आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इतने सेंसिटिव और इम्पोर्टेंट इशू पर गवर्नमेंट का मौक़िफ़ और हमारी भी सुनने की कोशिश की। जी। देखें, जब ये वाक़या मीडिया में रिपोर्ट हुआ, जब ये वाक़या पता चला, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो ने फ़ौरन इसके ऊपर JIT बनाने का हुक्म सादिर किया और इसके ऊपर फ़ौरन एक JIT बनी गई और इसको गवर्नमेंट कानून के मुताबिक, लॉ के मुताबिक पहले सेकंड से मॉनिटर कर रही है। और वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो ने मज़म्मत की। उनका क्लियर इस पर स्टांस है, क्लियर विजन है कि अगर कोई इस तरह का वाक़या होता है तो जो भी इसमें मुजरिम हो, जो भी इसमें मुल्ज़िम हो, हम उसके साथ कानून के मुताबिक हम उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इतने हसास मामले पर, क्योंकि इस वाक़ये में, इस चीज़ में 2 कौमें भी एक दूसरे के आमने सामने हैं। बलूचिस्तान एक कबायली सूबा है, 2 कबाइल एक दूसरे के आमने सामने थे और अल्लाह ना करे 2 कबाइल में एक शदीद रंजिश और इख्तलाफ होने का भी हुकूमत को खतरा था। तो सोशल मीडिया पर भी इस वाक़ये को बहुत इमेच्योर तरीके से ट्रीट किया गया। जैसा कि मैं आपको बताता चलूँ कि परसों एक खबर चली और धरने के ही शुरा ने यह ऐलान किया कि वज़ीर आला बलूचिस्तान और सूबाई हुकूमत ने सूबाई वज़ीर सरदार अब्दुल रहमान केतरान को दुबई फरार करा दिया है। और आप देखें, कल सारी दुनिया ने देखा कि सरदार केतरान साहब
خود گئے, انہوں نے گرفتاری کی جی اور جی اب ان کا جو یہ کیس ہے یہ بڑا سینسیٹیو کیس ہے, ایگزیکٹلی یہ ہیومن رائٹس کی پوزیشن کا بھی کیس ہے, اور ہم بحیثیت انسان, بحیثیت مسلمان اس طرح کے تمام واقعات کی مذمت کرتے ہیں, چاہے وہ واقعہ بلوچستان میں ہو یا چاہے وہ واقعہ کشمیر میں ہو. بالکل بابر صاحب, وہ واقعہ اس کہیں طرح پر کے بھی ہو, واقعات کی وہ مذمت کہیں پر کرتے پوری ہیں. دنیا میں بھی کہیں پہ ہو, اس کی مذمت کرنا بڑی ضروری چیز ہے. مجھے یہ بتائیں کہ عبد الرحمان کیتران کی گرفتاری, پھر اس کے بعد آگے مزید سچویشن, میں اس لیے آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں کہ ہم نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ بعض شخصیات کچھ عرصے کے لیے گرفتار ہوتے ہیں, پھر اپنی پار کا استعمال کرتے ہیں اور باہر نکل آتے ہیں, کہ یہاں پر اس معاملے میں سزا ہو سکتی ہے, سزا یقینی ہے, سزا واقعی ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس زنجو نے واضح ہدایات دی ہیں کہ اس کیس کو میرٹ پر اور قانون کے مطابق دیکھا جائے. ابھی تک یہ انیشل سٹیج میں ہے. بہت سی چیزیں ہوتی ہیں کہ گورنمنٹ کو پس پردہ کام کرنا ہوتا ہے, ہم ہر چیز کی آ کر میڈیا پر یا سوشل میڈیا پر کلیئرفیکیشن نہیں دے سکتے. اس پر کام ہو رہا ہے. میں آپ کو ایک ذمہ دار شخص کی حیثیت سے بتا رہا ہوں کہ کیس کرائم برانچ منتقل ہو گیا ہے, آئی جی صاحب پرسنلی اس کو مانیٹر کر رہے ہیں, جے آئی ٹی بن چکی ہے. اچھا. اس واقعے میں جو بھی ملوث ہوگا انشاءاللہ جو بھی ملوث ہوگا اس کو سزا دی جائے گی. صحیح. لیکن ابھی یہ انیشل سٹیج ہے, انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. اور دیکھیں, کل آپ لوگوں کے ہی میڈیا پر, اور میں ابھی دیکھ رہا ہوں صبح سے پرائیویٹ میڈیا پر یہ رپورٹس, یہ نیوز بتائی جا رہی ہیں کہ ان کی جو فیملی ہے, جو ابھی تک ایلیگیشنز یا بلیمز لگتے رہیں کہ انہیں مار دیا گیا ہے, یہ ان کی لاشیں تھیں, ابھی یہ پرائیویٹ چینل پہ نیوز چل رہی ہیں کہ انہیں بازیاب کروا لیا گیا ہے. بہرحال ہم جو ہماری انتظامیہ ہے, کمشنر زوب ڈویژن ہے, ڈی جی لیویز ہیں, ان سے رابطے میں ہیں, اور ہم ایک پراپر, کیونکہ ہم نے میڈیا پر آ کر عوام کو اتھینٹک چیزیں بتانی اور بڑا ضروری ہے بابر صاحب کہ آپ ہوتی ہیں اتھینٹک چیزیں عوام تک پہنچائیں, کیونکہ اگین دو قبیلے ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ ہم اپنے ملک میں اس طرح کی کوئی رنجش دیکھیں. مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے یہ مناظر بھی دیکھے, ہم نے ویڈیوز بھی دیکھی, پھر اس کے علاوہ عبد الرحمان کیتران کے صاحبزادے خود ویڈیو میں یہ بات کریں کہ یہ جو 3 بچے جن کا قتل ہوا ہے, یہ کافی عرصے سے یہاں پہ ان کی خدمت گزار بنے ہوئے تھے, یہ بچے انڈر ایج ہے. ہمیں تبھی کیوں خیال آتا ہے جب کسی کا قتل ہو جاتا ہے, جب کوئی انتہائی معاملہ جب سنگین ہو جاتا ہے, اس وقت یہ چیزیں کیوں سر اٹھاتی ہیں؟ کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ یہاں پر اور بھی بہت ساری ایسی پاورفل شخصیات ہیں جنہوں نے انڈر ایج بچوں کو رکھا ہوا ہے خدمت کے لیے یا اپنے دیگر مقاصد کے لیے؟ کیا ہم یہ چیز سوچ سکتے ہیں کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بلوچستان جو ہے رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا 50% رقبے کے لحاظ سے تقریباً آلموسٹ 50% حصہ بنتا ہے بلوچستان کا. جی جی. اور بلوچستان پہ بھی وہی قانون امپلیمنٹ ہوتا ہے جو پاکستان کے دیگر صوبوں میں, دیگر علاقوں میں امپلیمنٹ ہوتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے, یہ ایک غلط افواہ پھیلائی جا رہی ہے, یہ غلط بے بنیاد باتیں بنائی جا رہی ہیں. ہمارے وزیر داخلہ نے 9 دسمبر کو تمام کمشنرز کو, جتنے بھی کمشنر ہیں بلوچستان کے, ان کو خط لکھا تھا کہ اگر آپ کے پاس اس طرح نجی جیلوں کی یا اس طرح کے ٹارچر سیلز کی کوئی اطلاعات ہیں تو آپ انویسٹیگیشن کریں ہیں اور ہمیں رپورٹ دیں. تمام کمشنرز کی طرف سے جو جواب آیا اس میں 0, مطلب کوئی نجی جیلز نہیں ہیں, کوئی اس طرح کے ٹارچر سیلز نہیں ہیں. بلوچستان میں بھی پاکستان والا قانون امپلیمنٹ ہوتا ہے, یہاں پر بھی الحمدللہ قانون کی بالادستی ہے, یہاں پر بھی حکومت اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہے. سر میں آپ کی بات سے بالکل ایگری کرتی ہوں, بالکل ایسا ہی ہوگا, آپ بالکل درست فرما رہے ہیں, لیکن اگر ایسا ہے تو صرف مجھے اس چیز کا جواب دیجیے گا. سر پہلے پلیز میرا سوال لے لیجیے گا, پھر آپ اپنی بات مکمل کیجیے گا. آپ نے کہا کہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ ریسرچ کی جائے, دیکھا جائے کہ ایسے کوئی ٹارچر سیل ہے یا کوئی نجی سیل ہے. سر یہ بچے جو کہ یہاں پر کام کر رہے ہیں, ان کی تصاویر جھوٹی تو نہیں ہے, یہ خدمت گزار بنے ہوئے ہیں, جبکہ ان کی ایج جو ہے وہ ایک انڈر ایج ہے. آپ سیلز کی بات کریں, میں آپ کی بات سے ایگری کرتی ہوں, سیلز نہیں ہوں گے, لیکن ان بچوں کو جس طرح سے, یہ دیکھیں اس وقت میں مناظر چلا بھی رہی ہے ہماری ٹیم, ان بچوں کو جس طرح سے مووی بنا کے رکھا ہوا ہے, ان سے جس طرح سے کام لیا جا رہا ہے, سر آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ چیز ہونی چاہیے. قانون ہے, اگر امپلیمنٹیشنز ہے تو اس وقت آنکھیں کیوں بند تھیں؟ دیکھیں, میں سب سے پہلے چائلڈ لیبر کی بھی مذمت کرتا ہوں, اور میں چائلڈ لیبر کے خود خلاف ہوں. چائلڈ لیبر نہیں, ہمیں بچوں کو پڑھانا چاہیے, انہیں تعلیم دینی چاہیے. جہاں تک میں نے معلومات کی ہے کہ یہ محمد خان مری, جن کا اور سردار عبد الرحمان کا جو یہ مسئلہ ہے, جو محمد خان مری صاحب ہیں, یہ خود مان رہے ہیں کہ وہ سردار عبد الرحمان کیتران صاحب کے ملازم تھے. تو اب مجھے یہ نہیں پتا کہ ان کے بچے ان کے گھر میں رہتے تھے اور یہ خدمت کس سینس میں کروائی جا رہی ہے, اس حوالے سے مجھے کوئی علم نہیں ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ صوبائی حکومت کا اس بارے میں بڑا کلیئر سٹانس ہے,
ہم نے چائلڈ لیبر کے اوپر بہت سختی سے ہم یہاں پر کام کر رہے ہیں. ہم نے بچوں کو جو چائلڈ لیبر میں ہوتے ہیں بابر صاحب بڑی اچھی بات ہے کہ آپ لوگ کام کریں, لیکن آئی ریئلی وش کہ ان کاموں کا رزلٹ بھی ہو اور ہم اس طرح کے بچے اب دوبارہ نہ دیکھیں جو کہ انڈر ایج اور لوگوں کے خدمت گزار بنے ہوئے ہیں. ایز یو سیڈ کہ ان کی عمر ہے کام نہیں کرنے کی بلکہ پڑھنے کی. بہت شکریہ. ہم مزید بھی آپ سے ڈسکشن کریں گے آنے والے سے جو ڈیٹیلز آپ کے پاس ہوں گی وہ جاننے کی کوشش کریں گے.